الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم کے چلنے کی کیفیت عن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مشى تکفأ کانما ینحط من صبب شمائل ترمذی 8 حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذرا جھک کر متوازعانہ انداز میں چلتے گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلندی سے نیچے اتر رہے ہیں وجاء في رواية أبي هريرة رضي الله عنه وما رأيت أحدا أسرع في مشيه من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنما الأرض تطوى له إنا لنجهد أنفسنا وإنه لغير مكترث أي غير مبال شمائل الترمذي صفا 8 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تیز چلتے ہوئے کسی کو نہیں دیکھا گویا کہ زمین کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لپیٹ دیا جاتا ہے ہم آپ کے ساتھ چلنے میں اپنے آپ کو مشقت میں ڈالے دیتے ہیں اور آپ کوئی پرواہ نہیں فرماتے یعنی حسب معمول بلا تکلف چلتے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس مبارک عن ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہا قالت كان احب الثياب الى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص شمائل الترمذي صفحہ 5 حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب ترین لباس کرتا تھا عن سمرة بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البس البياض فانها اطهر واطيب وَكَفِّنُوا فِيهَا مَوْتَاكُمْ شمائل ترمذی صفحہ 5 حضرت سمرہ ابن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سفید کپڑے پہنا کرو کیونکہ وہ زیادہ پاکیزہ ہوتے ہیں اور سفید کپڑوں میں اپنے مردوں کو کفن بھی دیا کرو عن ابی جحیفت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بريق ساقيه قال سفيان أراها حبرة أي فيه خطوط حمراء شمائل الترمذي صفحہ 5 حضرت ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو سرخ کپڑا زیب تن کیے ہوئے دیکھا یعنی یہ سرخ نہیں تھا اس میں سرخ دھاریاں تھی دور سے سرخ لگتا تھا اس کی اصل زمین تو سفید تھی اور اس کے اندر سرخ دھاریاں تھی گویا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پنڈلیوں کی چمک کو دیکھ رہا ہوں سفیان راوی کہتے ہیں کہ میرے خیال میں وہ حبری کپڑا تھا جس میں سرخ دھاریاں ہوتی ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لنگی کہاں تک رہتی تھی عن الاشعث بن سلیم قال سمعت عمتی تحدث عن عمها رضی اللہ تعالی عنہ قال بینما انا امشی بالمدینة اذا انسان خلفی یقول ارفع ازارک فانه اتقا وابقا فالتفت فاذا هو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقلت یا رسول اللہ انما هي بردة ملحا قال اما لك في اسوة فنظرت فاذا ازاره الى نصف ساقی شمائل الترمذی صفحہ 8 حضرت اشعث بن سلیم فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی پھوپھی سے سنا جو اپنے چچا رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ حدیث نقل کر رہی تھی
ان کے چچا فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں مدینہ میں جا رہا تھا، اچانک محسوس کیا کہ ایک آدمی میرے پیچھے یہ کہہ رہا ہے کہ اپنی لنگی اوپر کرو، اس میں احتیاط و تقویٰ بھی ہے اور کپڑے کی حفاظت بھی۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، یہ تو گھسی ہوئی پرانی چادر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہارے لیے میری زندگی میں اسوہ اور نمونہ نہیں ہے؟ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لنگی کو دیکھا تو وہ نصف پنڈلی تک تھی۔ اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت کو اور پاکیزہ حالات جسم مبارک کے اور سارے احوال کو اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت، عقیدت اور محبت کے ساتھ پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، اور جو زندگیوں میں اپنانے کے لائق ہیں ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کامل درجے کی محبت اور سچا عشق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آل، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔